बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं दानिश मलिक। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में तहत पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मजालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बढ़ते हैं आज के खबरनामे की जानिब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की घड़ी खुदा बख्श में शोहदाए जमहूरियत के मज़ार पर आमद। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के मज़ार पर हाज़िरी दी। बिलावल भुट्टो जरदारी ने दुख्तर मशरिक शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मज़ार पर फातिहा ख्वानी की। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने शहीद मीर मुर्तज़ा भुट्टो और शहीद मीर शाहनवाज भुट्टो के मज़ार पर फूल चढ़ाए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मादर जमहूरियत बेगम नुसरत भुट्टो और बेगम अमीर भुट्टो के मज़ारात पर भी हाज़िरी दी। उन्होंने शोहदाए जमहूरियत की कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया। वज़ीर हुकूमत आज़ाद कश्मीर ज़फ़र इकबाल मलिक का हल्का इंतखाब राजमहल आबाई यूनियन कौंसिल में बुनियादी मरकज़ सेहत BHU पगवाड़ी का दौरा। इंचार्ज सीनियर मेडिकल अफीसर डॉक्टर सैयद सादत महिउद्दीन ने BHU में दस्तयाब सहूलियात और दरपेश मसाइल के बारे में ब्रीफिंग थी। वज़ीर हुकूमत ने मुख्तलिफ शोबों का मुआयना किया और इत्मीनान का इजहार किया। वज़ीर हुकूमत ज़फ़र इकबाल मलिक ने WHO के ताउन से BHU भगवाड़ी की बेहतरी और अपग्रेडेशन के साथ बेहतर तिब्बी सहूलियात की फरहमी पर WHO के ज़िम्मेदारान वज़ीर सेहत डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अफीसर कोटली का शुक्रिया अदा किया और तैनात डॉक्टर्स और अमले को अपने फ़राइज़ मनसबी की दयानतदारी से अदायगी की हिदायत देते हुए BHU भगवाड़ी की दिगर ज़रूरियात को भी जल्द पूरा करने की यकीन दहानी कराई। इस मौके पर वज़ीर हुकूमत ज़फ़र इकबाल मलिक का मीडिया नुमाइंदगान से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहना था कि हमारी हुकूमत अवाम के मसाइल के हल के लिए हम वक्त कोशा है और सेहत और तालीम पर खुसूसी तौर पर तवज्जो दी जा रही है। एक बड़ा हेल्थ पैकेज दिया है और हेल्थ पैकेज के मुकम्मल लॉन्च होने पर आवाम की सेहत की तमाम ज़रूरियात पूरी होंगी। उनका मजीद कहना था कि आज़ाद कश्मीर में आवाम के लिए जल्द हेल्थ कार्ड की सहूलत भी बहाल करते हैं और हेल्थ कार्ड की अजराइगी शुरू हो जाएगी और इस सिलसिले में तमाम वर्किंग मुकम्मल हो चुकी है। हुकूमत की तरजीह सिर्फ आवाम की खिदमत है। आज़ाद कश्मीर की तलबा तंजीमों के नुमाइंदों ने तलबा एक्शन कमेटी को मुस्तरद कर दिया। राजा मामून फहद, राजा शाहवार अजीम, राजा नकाश सहराब, चौधरी अवैस मुनीर और दिगर ने मरकजी ईवानी सहाफ़त में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि सबसे पहले तलबा पर होने वाले रियासती पुलिस के तशद्दुद की भरपूर मजम्मत करते हैं और इसके बाद हुकूमत और इंतजामिया के शुक्रगुजार हैं जिन्होंने खुश असलूबी से तलबा के मामलात को हल किया। तलबा ने अपने जायज़ मुतालबात हमेशा डंके की चोट पर मनवाए हैं और तलबा इनको मनवाना जानते हैं। तलबा किसी भी रियासत का सबसे बाशऊर तबका होता है और रियासत का मुस्तकबिल होता है, लेकिन बदकिस्मती से आज़ाद कश्मीर के अंदर तलबा बहुत सारे मसाइल से घिरे हुए हैं जिनको सीधा करना सबकी जिम्मेदारी है। उनका कहना था कि कुछ लोग अपने मज़लूम मकासद के तहत तलबा को इस्तेमाल करके जहन साजी करके हुकूमत पाकिस्तान और पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ भड़का रहे हैं जिसकी किसी को भी किसी भी सूरत इजाज़त नहीं दी जा सकती। तलबा के मसाइल यूनियन कौंसिल की बहाली और तलबा यूनियन की बहाली में मौजूद हैं और इस मसले को एक गलत रंग देख कर अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। उनका मजीद कहना था कि तलबा हुकूमत और इदारे सारे मिलकर इसको सीधा कर सकते हैं। हम ये समझते हैं कि हुकूमत ने जिस तरह पिछले अरसे में तलबा के साथ संजीदगी से मामलात को हल किया, आगे भी तलबा के मसाइल को संजीदगी के साथ हल करेंगे। मुल्क भर में क़याम पज़ीर अफगान महाजरीन को डिपोर्ट करने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। महकमा दाखिला पेशावर के मुताबिक 260 गैर कानूनी अफगान बाशिंदों को मुख्तलिफ शहरों से खैबर पख्तूनख्वा पहुँचाया जाएगा। कागजी कार्रवाई मुकम्मल करने के बाद आज ही तोरखम बार्डर से डिपोर्ट किया जाएगा। सूबाई महकमा दाखिला के मुताबिक 41 अफगान बाशिंदे ओकाड़ा से जबकि 46 साहिवाल से लाए जाएंगे और 47 बहावलपुर, 54 रहीम यार खान और 18 ननकाना से मुंतकिल किए जाएंगे। 17 अफगानियों को मुजफ्फरगढ़ और 37 को हाफिजाबाद से होल्डिंग कैंप्स मुंतकिल किया जाएगा। दूसरी जानिब लाहौर से पहले फेज़ में 35 तारकीन वतन को डिपोर्ट करने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। ज़िला इंतजामिया ने रिपोर्ट महकमे दाखिला को भिजवा दी। ज़राए के मुताबिक पुलिस FIA और नादरा की रिपोर्ट के बाद ज़िला इंतजामिया ने तारकीन वतन की रिपोर्ट जारी कर दी। पुलिस की तरफ से 340 तारकीन वतन का डाटा ज़िला इंतजामिया के हवाले किया गया। ज़िला इंतजामिया ने तारकीन वतन का डाटा FIA और नादरा से चेक करवा लिया। ज़राए के मुताबिक 305 तारकीन को प्रूफ ऑफ रेजिडेंस की बुनियाद पर पाकिस्तान रहने की इजाज़त दी गई है।
ضلع انتظامیہ نے 35 تارکین وطن کو ڈیپورٹ کرنے کی رپورٹ محکمہ داخلہ پنجاب کو بھجوا دی، جو افغان تارکین وطن کو ڈیپورٹ کرنے کے احکامات دے گا۔ پٹھیکا حلقہ لچراٹ کے گاؤں کنور بنی میں اسکول عمارت کی عدم تعمیر، ڈسپنسری نہ ہونے اور سڑک کی ابتر صورتحال پر اہلِ کنور سڑکوں پر نکل آئے۔ شہریوں نے شاہراہ نیلم کو دھنی کے مقام سے بند کر کے احتجاج کیا۔ احتجاج میں اسکول کے طلباء بھی شامل تھے۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ طویل عرصے سے علاقے میں اسکول کی عمارت عدم تعمیر کا شکار ہے۔ طلباء کھلے آسمان تلے تعلیم حاصل کر رہے ہیں، جبکہ علاقے میں علاج معالجے کے لیے کوئی ڈسپنسری تک موجود نہیں۔ مریضوں کو علاج کے لیے دور دراز علاقوں میں لے کر جانا پڑتا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ علاقے کی سڑک خستہ حالی اور تباہی سے دوچار ہے، جس کے باعث سفری مشکلات کا سامنا ہے۔ حکومت تمام جائز مطالبات کو حل کرے، نہیں تو شدید احتجاج کیا جائے گا۔ تاہم اسسٹنٹ کمشنر پٹھیکا چودھری اقبال حسن کے مظاہرین سے کامیاب مذاکرات طے پا گئے، جس کے بعد شہریوں نے احتجاج ختم کر دیا اور سڑک ٹریفک کے لیے بحال کر دی گئی۔ احتجاج کے دوران سڑک بند ہونے سے ڈھنی اور کنور کے شہریوں کے مابین جھگڑا بھی ہوا اور معززین علاقہ نے صورتحال کو کنٹرول کرتے ہوئے جھگڑے کو ختم کروایا۔ سمانی سے خبر شامل کریں گے۔ بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر کے گھنے جنگلات میں گزشتہ 2 روز سے وسیع پیمانے پر لگنے والی آگ سے جنگلی جانوروں نے وادی سمانی کا رخ کر لیا۔ جنگلی شیر نے سمانی بنڈالہ میں 4 پالتو بکریاں ہلاک کر ڈالیں۔ سمانی سیز فائر لائن کے قریبی گاؤں بنڈالہ میں جنگلی شیر نے 4 پالتو بکریوں کو ہلاک کر ڈالا۔ شیر کے پنجوں کے نشانات بھی دیکھے گئے ہیں۔ مقامی رہائشی فارسٹر طاہر نے میڈیا کو بتایا کہ آج صبح جنگلی شیر نے ان کی 2 پالتو بکریاں اور راجہ شمریش شبیر خان کی 2 بکریوں کو ہلاک کیا ہے۔ جنگلی شیر مقبوضہ کشمیر کی جانب سے آبادی میں داخل ہوا، جہاں جنگل میں گزشتہ 2 روز سے آگ لگی ہوئی ہے۔ اس حوالے سے محکمہ وائلڈ لائف کو اطلاع کر دی گئی ہے، اور جبکہ انتظامیہ سب ڈویژن سمانی نے اہل علاقہ کو احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ ادھر مقبوضہ کشمیر کے جنگلات میں آگ لگی ہوئی ہے اور وسیع رقبے پر پھیل چکی ہے، جس پر قابو نہ پایا جا سکا۔ ریٹائرڈ تحصیلدار اور صدر جموں کشمیر جعفریہ سپریم کونسل مظفرآباد سید صابر حسین نقوی کی والدہ کے انتقال پر تعزیت کرنے والوں کا سلسلہ جاری ہے۔ قائد ملت جعفریہ پاکستان سید ساجد علی نقوی، ولی عہد دربار جلال الدین سرخپوش بخاری سید حسن زمرد نقوی اور شیعہ علماء کونسل کے صدر سید صادق نقوی نے صابر نقوی سے ان کی والدہ کی رحلت پر تعزیت کا اظہار کیا ہے، اور تعزیتی کلمات میں انہوں نے مرحومہ کی بلندی درجات کے لیے دعا کی اور لاحقین کے ساتھ اظہار ہمدردی کیا، اور انہوں نے مرحومہ کی جعفریہ کونسل اور سوسائٹی کے لیے خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مرحومہ نے بین الاتحاد المسلمین کے لیے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا اور خواتین کو درس محمدی اور فلسفہ علی اور حسین سے روشناس کروانے میں اہم کردار ادا کیا۔ اس موقع پر سید صابر حسین نقوی نے تمام افراد کا شکریہ ادا کیا۔ نوشہرہ میں سابق وزیر اعظم پاکستان شہید ذوالفقار علی بھٹو کی 46ویں برسی کی تقریب منعقد ہوئی، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے صوبائی قائدین اور پیپلز پارٹی کے جیالوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر ادریس خٹک نے برسی کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ذوالفقار علی بھٹو کی اس ملک اور جمہوریت کے لیے خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائے گی اور ذوالفقار علی بھٹو کے مشن کو ہم جاری رکھیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آج ذوالفقار علی بھٹو کی برسی کے موقع پر ہم سب یہ عہد کرتے ہیں کہ بھٹو ازم کو فروغ دیں گے، اور اس موقع پر جیالوں نے شہید ذوالفقار علی بھٹو زندہ آباد نعرے بھٹو اور اس کے علاوہ جیے بھٹو کے نعرے بھی لگائے۔ تتاپانی معروف روحانی پیشوا والی کشمیر باجی میاں الف الدین رحمۃ اللہ علیہ دربار عالیہ فیض آباد رحیاں شریف کوٹلی آزاد کشمیر کے سالروزہ عرس کی تقریبات 6 سے 8 اپریل تک سجادہ نشین دربار عالیہ فیض آباد رحیاں شریف صاحبزادہ باجی میاں غلام جنید خضری قادری کی زیر سرپرستی وزیر صدارت منعقد ہوں گی۔
اور تقریبات میں شرکت کے لیے آزاد کشمیر پاکستان اور بیرون ممالک سے عقیدت مندوں اور زائرین پہنچنا شروع ہو گئے۔ عرس کی سہ روزہ تقریبات کے حوالے سے صاحبزادہ باجی میاں ظفر الحق خضری قادری، صاحبزادہ باجی میاں نثار قاسم خضری قادری کی زیر نگرانی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ عرس کی خصوصی اور اختتامی دعائیہ تقریب 8 اپریل کو منعقد ہوگی، جس سے علماء کرام، مشائخ و عزائم اور سیاسی زعما خطاب کریں گے، جبکہ سجادہ نشین دربار عالیہ فیض آباد احیاء شریف صاحبزادہ باجی میاں غلام جنید خضری قادری اختتامی تقریب میں خصوصی دعا کروائیں گے۔ ملک بھر میں سونے کی قیمتوں میں بڑی کمی ہو گئی۔ صرافہ مارکیٹوں کے تاجروں کے مطابق انٹرنیشنل مارکیٹ میں سونا سستا ہو گیا اور 24 کیرات فی تولہ سونا 5,500 روپے کم ہو کر 3,20,000 روپے پر آ گیا، اور اسی طرح 10 گرام سونا 4,714 روپے کمی سے 2,74,348 روپے کا ہو گیا، جبکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں فی اونس سونا $51 کی بڑی کمی سے $3,038 پر آ گیا۔ اور واضح رہے کہ گزشتہ روز قیمتوں میں اضافے کے باعث مقامی صرافہ بازاروں میں فی تولہ سونے کی قیمت 3,25,500 روپے اور 10 گرام سونے کی قیمت 2,79,063 روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی تھی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔